اور خاص کر فرمائش ہیں دبئی جعفر خان زلزلہ اینڈ پردیسی، یوسف خان، ماما یوسف خان کھوسا، یاسین خان کھوسا، ڈیرہ غازی خانہ علی، استاد ہوکر اینڈ معصوم، صاحب محمود خان کھوسا، داو کھوسا ڈیرہ غازی خانہ، عیسیٰ خان کھوسا، نوید اینڈ بیفا، لال محمد، شاہد اینڈ آمدانی، اور یار محمد شکار خان، اور سعودی عرب گلو اینڈ لینچر خیر بس ٹک کیا، حضورا خان چیف لگاری، اور فیضو دل روپا ہر جما گیر
मैं सही दे